अस्सलाम वालेकुम। हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क में खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आप इश्तिहार देख रहे हैं कि इम्तियाज़ प्राइवेट कंपनी जो है लिमिटेड, इसमें काफ़ी सारी जॉब्स का ऐलान किया गया है जिस पर पूरे पाकिस्तान से मर्द व ख़वातीन अप्लाई कर सकते हैं। आपने इन पर कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन सी सीट्स हैं, ईच एंड एवरीथिंग आपको इस एक वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को बाकायदा शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली इसे सब्सक्राइब लाजमी कर दें ताकि आइंदा जितनी भी वीडियोस हम बना के अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो जाया करे। और मज़ीद ये कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप के चैनल को भी ज्वाइन कर लें ताकि आपको वहां से भी बर वक्त मालूमात हासिल होती रहें। तो अब चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो आप देख रहे हैं कि काफ़ी सारे मतलब इसमें जो हैं सेक्शंस बने हुए हैं या जिसे आप डिपार्टमेंट्स भी कह सकते हैं। तो हर डिपार्टमेंट के तहत काफ़ी अकसाम की पोस्ट मौजूद हैं। और दूसरी इसमें मेन बात यह है कि इसमें कोई क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया या एज लिमिट जो है उन्होंने नहीं लिखी हुई। आपने जस्ट क्या करना है कि अपनी सीवी इन्हें सेंड करनी है और आपने उन्हें पोस्ट का नेम जो है वो भी मेंशन करना है कि मैं फ़लाँ पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ। तो नीचे उनका जो व्हाट्सएप का नंबर है वो भी लिखा हुआ है, लेकिन उससे पहले आपको ये बताना ज़रूरी है कि कौन कौन सी जॉब्स हैं, कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं। तो सबसे पहले बेकरी का डिपार्टमेंट है, ठीक है ना। इसमें अब ये जो बेकरी मेन लिखा हुआ है इसके नीचे इसके सब सेक्शंस बने हुए हैं। तो बेकर्स एक किस्म की पोस्ट है, ठीक है ना। बेकरी में एक किस्म की पोस्ट बेकर्स है और उसमें दूसरी किस्म की पोस्ट जो है वो असिस्टेंट बेकर्स है, ठीक है। और तीसरी किस्म की जो है वो हेल्पर्स है। अब ये बेकरी एक मेन सेक्शन था, उसके तहत ये नीचे तीन इसके सेक्शंस उन्होंने मर्ज करके लिखे हुए हैं इसके साथ बना के, ठीक है ना। अब ये एक मेन पोर्शन जो है वो हमने कवर कर लिया। उसके बाद दूसरा पोर्शन आ जाता है या दूसरा डिपार्टमेंट आप जिसे कह सकते हैं, इसमें क्या है, फ्रेश फूड डिपार्टमेंट। अब ये जो इम्तियाज़ प्राइवेट कंपनी जो लिमिटेड है इसमें काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स हैं। अब ये एक बहुत बड़ी कंपनी है, इसमें ये सिर्फ जस्ट फूड के रिलेटेड ही नहीं है, इसमें और भी काफ़ी सारी सहूलियात जो हैं ये देते हैं वो मौजूद हैं। अब इसमें मेन जो है वो फूड को कवर कर रहे हैं, फूड डिपार्टमेंट को, ठीक है। अब ये फ्रेश डिपार्टमेंट है, फ्रेश फूड डिपार्टमेंट है, उसके तहत एक कसाई है बच्चर्स, ठीक है। उसके बाद फिश मैंगर्स है। तो ये कसाई जो है आपको पता है कि अब फूड का काम है, चूंकि वहाँ गोश्त का काम भी होगा, उसे मतलब जो है गोश्त को काटना होता है, जो जानवर है वो ज़िबा करने होते हैं, तो इसलिए ये जो बच्चर्स है या कसाई है ये भी इन्हें रिक्वायर्ड है, ठीक है ना। उसके बाद फिश मोंगर्स है, तो इसका भी एक ख़ास काम होगा। उसके बाद आ जाता है नॉन फूड डिपार्टमेंट। अब ये जो मैंने आपको दो पढ़ के सुनाए हैं ये फूड के रिलेटेड थे, खाने पीने के रिलेटेड, ठीक। तो तीसरे नंबर पर नॉन फूड डिपार्टमेंट है। अब इसमें सबसे पहले जो सेक्शन है वो आप रीड कर सकते हैं हाउस होल्ड, ठीक है। हाउस होल्ड का भी इसमें कोई काम हो सकता है। उसके बाद हेल्थ एंड ब्यूटी है, ठीक है ना। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मल्टीमीडिया है, फिर टेक्सटाइल एंड होजियरी है, ठीक है। अब ये तीन मतलब मैंने आपको सब सेक्शंस नॉन फूड डिपार्टमेंट में पढ़ के सुनाए हैं। अब ये नॉन फूड था। उसके बाद जो है इसके बाद आ जाता है रेस्टोरेंट, ठीक है। रेस्टोरेंट में अब सब सेक्शन कौन सा है, पहला इसमें चेफ्स है, पाकिस्तानी एंड कॉन्टिनेंटल, ठीक है, शेफ। तो उसके बाद है असिस्टेंट शेफ्स, उसके बाद हेल्पर्स। अब ये रेस्टोरेंट के तीन सेक्शंस थे। उसके बाद चेकआउट ऑपरेशंस है, इसमें सबसे पहले है कैशियर का, टिल कैशियर, उसके बाद टिल हेल्पर, उसके बाद एसोसिएट कस्टमर केयर। अब ये इम्तियाज़ माल में काफ़ी सारे शोबा जात हैं जिसमें मैं अभी आपको रीड करके सुना रहा हूँ, जिसमें अब हम पहुँचे हैं चेकआउट ऑपरेशंस के ऊपर। उसके हम तीन सेक्शन हमने रीड किए हैं। उसके बाद जो है चौथा शोबा हम रीड करने लगे हैं, ठीक है ना। अब सॉरी ये छठा है, ठीक है ना, फूड डिपार्टमेंट का। अब इसमें है ग्रोसरी फूड, फिर है फार्मेसी, फिर है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल। अब ये फूड डिपार्टमेंट था। उसके बाद आ जाता है आपका नीचे फैकल्टी एंड मेंटेनेंस। अब यहाँ पे आप जो है देख सकते हैं सबसे पहले है सुपरवाइज़र एच वी ए सी सुपरवाइज़र है। उसके बाद इलेक्ट्रिकल सुपरवाइज़र है, फिर चिल्लर टेक्नीशियन ऑपरेटर है, उसके बाद इलेक्ट्रीशियन है, फिर जनरेटर ऑपरेटर है, फिर लिफ्ट टेक्नीशियन ऑपरेटर है, उसके बाद प्लम्बर है, फिर हाउस कीपिंग सुपरवाइज़र है, उसके बाद स्टोर कीपर।
تو یہ ہے فیکلٹی اینڈ مینٹیننس، مطلب یہ فیکلٹی اور مینٹیننس کون سے ہوتے ہیں؟ اب یہ جو امتیاز پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہے، اس میں یہ جس بھی برانچ میں وہ ہائرنگ کریں گے اس میں مینٹیننس کا کام بھی ہوتا ہے، جس میں اب مختلف شعبہ جات میں تکنیکی کام ہوتے ہیں، سہولیات ہوتی ہیں جو کسٹمرز کو پرووائڈ کرنی ہوتی ہیں، تو یہ سیکشن سارا اس پر مشتمل ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے لاجسٹکس اینڈ ڈپارٹمنٹ۔ اب اس میں گڈز ریسیونگ سٹاف ہیں، اس کے بعد اسٹاک کنٹرول ہے، ڈرائیور ہے، لوڈرز ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ جو چیزوں کو لوڈ کرنا ہوتا ہے، کہیں بھی ڈسپیچ کرنا ہوتا ہے، تو یہ لاجسٹکس اینڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ وہ کام سر انجام دیتا ہے۔ پھر آ جاتا ہے سیکیورٹی کا شعبہ، ٹھیک ہے نا، سیکیورٹی۔ اب ایک ڈپارٹمنٹ ہے، مطلب ایک جو مال ہے اس میں سیکیورٹی کی بھی آپ کو پتہ ہے کافی ضرورت ہوتی ہے، تو اس مقصد کے لیے یہ شعبہ انہوں نے ڈیزائن کیا ہے سیکیورٹی کا، جس میں سیکیورٹی سپروائزر ہوگا، ٹھیک ہے، جس کے متحد کافی سارے سب سیکیورٹی گارڈز موجود ہوں گے، یعنی کہ یہ سپرویژن کرتا ہے سیکیورٹی گارڈز کی۔ اس کے بعد سی سی ٹی وی آپریٹر ہے، مطلب جہاں کہیں کیمرے لگے ہوتے ہیں نگرانی کے لیے، کیمروں کا تکنیکی کام جو ہے وہ سی سی ٹی وی آپریٹر بندہ جو ہے وہ کرتا ہے۔ تو اس کے بعد سیکیورٹی وارڈن ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد سیکیورٹی گارڈ ہے، پھر لیڈی سیکیورٹی سٹاف ہے، اس کے بعد سیکیورٹی ایسوسیٹس ہے۔ اب یہ سب سیکشنز اس میں موجود تھے۔ اب یہ جو سب سیکشنز ہیں بیسیکلی یہی پوسٹ کے نیم ہیں، ٹھیک ہے نا، تو یہ پوسٹ کے نیم ہے۔ اس کے ساتھ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ کوئی کوالیفیکیشن مینشن نہیں، آپ نے جسٹ سی وی نے سینڈ کرنی ہے، اس کے اکارڈنگ یہ خود آپ کے لیے سوٹیبل جاب چوز کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ کی پرائمری ایجوکیشن ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ یہاں پہ سب سے جو ہے الیکٹریکل سپروائزر پہ لگ جائیں یا آپ سپروائزر لگ جائیں پرائمری بیس پہ، ٹھیک ہے نا، تو اس طرح تو ہوتا نہیں ہے، یہ آپ کو آپ کی کوالیفیکیشن کے بیس پر خود چوز کر کے بتائیں گے۔ اب یہ نیچے درخواست دینے کا طریقہ مینشن ہے، یہ بھی آپ ریڈ کر لیں۔ تو یہ جو امتیاز کمپنی ہے اس کی جو مین برانچ ہے یا جسے آپ ہیڈ آفس کہہ سکتے ہیں وہ ہے مین مانسہرہ روڈ ایبٹ آباد، ٹھیک ہے، مانسہرہ روڈ ایبٹ آباد میں ان کی مین ہیڈ کوارٹر ہے، وہاں پہ آپ اپنی سی وی جمع کروا سکتے ہیں یا آپ انہیں میل کر سکتے ہیں۔ یہ جو ان کی میل ہے hr.abt@imtiaz.com.pk، یہ ان کی میل ہے، آپ اس پہ میل بھی کر سکتے ہیں یا آپ انہیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں 037111022127۔ یہ ان کا فون نمبر آپ کے سامنے مینشن ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ لکھا ہوا ہے۔ اس نمبر کو سیو کر کے اس پہ آپ واٹس ایپ اپنی سی وی کریں گے، ٹھیک ہے نا، تو یہ ان کا جو ہے آپ نے 5 جولائی سے پہلے اپلائی کرنا ہے۔ تو نیچے اہم ہدایات لکھی ہوئی ہیں جس میں ہے تمام اسامیوں کے لیے متعلقہ تعلیمی قابلیت اور تجربہ لازمی ہے۔ اب چونکہ اس پہ کوئی کوالیفیکیشن یا تجربہ انہوں نے اس میں مینشن نہیں کیا ہوا، لیکن آپ اسے سی وی سینڈ کریں گے جس میں جو تجربہ یا جو تجربے کے بغیر ہوگی اس کے مطابق آپ کے یہ سلیکشن کر کے آپ کو بتائیں گے کہ آپ فلاں پوسٹ کے لیے اہل ہیں، ٹھیک ہے، وہ ریسپانس انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کریں۔ اس کے بعد تنخواہ اور مراعات قابلیت اور تجربہ کے مطابق دی جائیں گی، یعنی کہ جتنی آپ کی کوالیفیکیشن ہے، جتنا آپ کا ایکسپیرینس ہے، اس کے اکارڈنگ آپ کو تنخواہ، سیلری اور مراعات یعنی کہ الاؤنسز وغیرہ الاٹ کیے جائیں گی۔ اس کے بعد ہے ریٹیل سیکٹر میں تجربہ رکھنے والے امیدواران کو ترجیح دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد صرف شارٹ لسٹ کیے گئے امیدواران سے رابطہ کیا جائے گا۔ اب یہ جو لائن ہے یہ سب کے لیے اہم ہے، اسی کے متعلق ہر بندہ ہم سے بار بار کوسچن پوچھ رہا ہوتا ہے کہ سر ہم اس میں لگ جائیں گے۔ اب یہ جو لگنے والی بات ہے وہ آپ کو یہ لائن بتاتی ہے کہ آپ لگیں گے یا نہیں لگیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہنسی مذاق کی بات تو نہیں ہے، آپ یہاں پہ ریڈ کر سکتے ہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے۔ تو شارٹ لسٹنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بیسیکلی آپ دیکھ سکتے ہیں کسی بھی اگر آپ بینک میں جاب اپلائی کرتے ہیں یا کسی بھی سرکاری محکمے میں اپلائی کرتے ہیں جہاں شارٹ لسٹنگ کا پروسیس وہ سر انجام دیتے ہیں، وہاں شارٹ لسٹنگ بیسیکلی یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ جو ہے ماسٹر لیول پر اپلائی کر رہے ہیں اور وہ سیٹ جس پہ آپ اپلائی کر رہے ہیں اس پہ ایف اے والے بندے بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ ایف اے والوں کو ترجیح نہیں دیں گے، وہ آپ ماسٹر لیول کے بندوں کو ترجیح دیتے ہیں۔ اگر آپ کی بنسبت کوئی ایم فل بندہ اپلائی کر رہا ہے تو وہ اس کو ترجیح دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ حالانکہ اپلائی تو ایف اے والے بھی کر سکتے تھے، کیا بھی انہوں نے، لیکن ترجیح آپ کو ملی ہے کیونکہ آپ کی کوالیفیکیشن زیادہ ہے اور آپ سے بھی اوپر ان کو ملتی ہے جن کا ایکسپیرینس ہوتا ہے، جو ایکسپرٹس آف دا فیلڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں کچھ ایسی ضروری باتیں بتا رہا ہوں جسے آپ اگر غور سے سنیں گے آپ کے سارے کنسیپٹ انشاءاللہ کلیئر ہو جائیں گے۔
تو میں نے اب پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو بہت ہی آسان الفاظ میں اپنا لیکچر ڈلیورڈ کیا جائے۔ تو اگر آپ کو پھر بھی پورے لیکچر دیکھنے کے باوجود پوائنٹ میں ڈاؤٹ ہو تو آپ ہم سے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کر کے اپنا مسئلہ پیش کر سکتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کا مطلب کوئی بھی ایشو ہے وہ حل کیا جائے۔ تو امید ہے کہ کوئی مسئلہ پیش تو نہیں آئے گا، کیونکہ اس میں جسٹ آپ نے سی وی سینڈ کرنی ہے، انہیں کوئی آپ نے تکنیکی کام نہیں کرنا، کوئی اپلیکیشن فارم فل کر کے سبمٹ نہیں کروانا، صرف سی وی سینڈ کرنی ہے۔ تو ایسی ہی جابس کے لیے کائنڈلی یہ چینل سبسکرائب کر دیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔